सांवली औरत की जगह पर बैठने से बंदे की नसीब खुल जाते हैं। लंबे बालों वाली औरत के पास से गुजरो, जल्द दौलतमंद हो जाओगे। हसीन औरत के माथे को चूमने से दौलत जल्द करीब आती है। काली औरत की जगह पर बैठने से बंदा जल्द गरीब हो जाता है। शादीशुदा औरत के पास से गुजरो, कभी नाकाम नहीं होगे। कंवारी औरत की सोहबत में बैठने से नसीब बर्बाद हो जाता है। मगरूर औरत के पास बैठने से आदमी के नसीब खराब हो जाते हैं। बीवी के जुल्फ़ों से खेलने से मियाँ बीवी की उम्र में इजाफ़ा होता है। बीवी की तारीफ़ करते रहो तो ऐसी बीवी हसीन और खूबसूरत रहती है। झगड़ालू औरत के पास गुजरने से मनहूसियत आती है। मुंह से थूक फेंकने वाली औरत से बात करने से उम्र कम होती है। बीवी के पांव दबाने से दौलत में कमी हो जाती है। बीवी के सर में तेल लगाने से बीवी की अकल कम होती है। छिपकली को घर में उल्टा लटकाने से घर में बेबहा दौलत आती है। घर में स्याह कबूतर ले आओ, घर में से मुसीबतें हमेशा के लिए टल जाएंगी। इम्तिहान में कामयाबी चाहते हो तो काली बकरी को चारा डालकर इम्तिहान में जाया करो। मोमबत्ती जलाकर पढ़ने से जहन में बेतहाशा इजाफा और अकल बढ़ती है। अगर बत्ती जलाकर सोने से डरावने ख्वाब नहीं आते हैं। अगर बत्ती जलाकर जमा करने से मर्द की नफसानी ताकत में भरपूर इजाफा होता है। घर का रिस्क तंग हो जाए तो घर में हामला बकरी ले आओ, रिस्क बढ़ जाएगा। माथे पर पसीना आए तो इंसान के बदअक्ल होने की बड़ी निशानी है। बार बार थूके फेंकने से इंसान की अक्ल मर जाती है, दिल का काला हो जाता है। भूरी रंग की भैंस का दूध पीकर बीवी के पास जाओ, जवान रहोगे। घर में जुगनू पकड़ कर ले आओ, सहन में छोड़ दो, रिस्क बढ़ने लग जाएगा। सूखी रोटी खाने से आदमी की दौलत में इजाफा और रोज़ी बढ़ती है। रात को कम खाने से इंसान की बहुत देर तक तंदुरुस्त और सेहतमंद रहता है। केला खाकर सोने से इंसान की जिल्द कभी बूढ़ी नहीं होती है। अपनी मदद आपकी आदत अपनाएं, दूसरों पर इन्हिसार करने की आदत तर्क कर दें। आप जो काम खुद कर सकते हैं उसके लिए दूसरों पर इन्हिसार हरगिज़ ना करें। जो सोने वाला है वो जागने वाले को कैसे बयान कर सकता है, और जो हमेशा रहने वाला है उससे फनाह कैसे बयान करेगी। जो बंदा तेरे अतिया को कबूल कर लेता है वो बेशक सिफ्त करम की तरक्की के लिए तेरी आंख और मदद करता है। ज़िंदगी तो गुज़र ही जाती है, लेकिन अगर ज़िंदगी को सलीके और ढंग से गुजारा जाए तो शबो रोज़ सुकून मुयस्सर आता है। इबादत इलाही से चेहरा पुरकशिश और नूर से भर जाता है। नेकी करके उसकी शोहरत करते रहना नेकी की रूह को ज़ख्मी करने के मतरादिफ है। शेख की तरफ अपने आप को मंसूब तो सब करते हैं, मगर पुख्ता वही होता है जो सेहत में मुद्दत मदे पाने के बाद पक कर निकले। मोमिन अपने आप को मायूब ख्याल करते हैं, लग़ज़िशों से डरते रहते हैं, आखिरत के मुश्ताक और इताअत में कोशां रहते हैं। कम उम्र वाले के गुनाह अपने से कम जानकर उसकी इज्जत करो। गुनाह पर नादिम ना होना एक ऐसा मर्ज़ है जो ला इलाज है। इल्म बहुत हैं, इंसानी उम्र थोड़ी है, इसलिए तमाम उलूम का सीखना इंसान पर फ़र्ज़ नहीं, इस हद तक ज़रूरत है जिससे अमल दुरुस्त हो जाए। उसकी पूछ गूछ मत करो, जवाब तक हुई नहीं, क्योंकि वो हो चुकी है। उसकी मशगूलियत इतनी ही है कि फ़ुर्सत नहीं दे सकती। गुस्से में इंसान को दूसरे की सिर्फ खामियां ही दिखाई देती हैं, जबकि प्यार में सिर्फ खूबियां दिखाई देती हैं।
عورتیں اچھی طرح جانتی ہیں کہ وہ فرما برداری کا جتنا زیادہ مظاہرہ کریں گی، حکومت کرنا ان کے لیے اتنا ہی آسان ہوگا۔ نیک کاموں سے پیچھے رہنے سے بہتر ہے کہ تم برے کاموں سے پیشوا نہ بنو۔ اصل مسلمان کی شان اس میں ہے کہ اس کا ہمسائی اس سے تنگ نہ ہو۔ جب کمائی نہ ہو اور رزق موجود ہو اور حرام بھی نہ ہو تو اس کو رزق کریم کہتے ہیں۔ دوسروں کو حقوق سے زیادہ دینا احسان ہے۔ کائنات کی تمام حرکات اللہ تعالیٰ کے حکم سے قائم ہیں۔ راہ سلوک کے سارے مسافروں کی ہوا کی طرح رہنا چاہیے، جو پھولوں میں سے گزرتی ہے اور کانٹوں سے بھی گزر جاتی ہے۔ تم زندگی میں چٹان بنو اور مصیبت کی لہروں سے زور آزمائی کرنے کے بعد واپس جانے کا نظارہ صبر و سکون اور وقار سے کرتے رہو۔ ایک چیز دوسری چیز میں منتقل کی جا سکتی ہے، لیکن ایک انسان کی فطرت کو دوسرے انسان کی فطرت میں داخل کرنا ممکن نہیں۔ خوشی ہے اس بندے کے لیے جسے طاعت الہی کی توفیق نصیب ہو، اس کے اخلاق اچھے ہوں اور اپنی آخرت کے کام کو سنبھال رکھے۔ اپنے اماموں اور پیشواؤں کی اطاعت کو لازم پکڑو۔ کوشش کرنی چاہیے کہ شادی کے بعد بہو بیٹا الگ گھر میں رہیں۔ ہر پرندہ اپنا گھونسلہ الگ بناتا ہے، یہ فطری عمل ہے۔ حقیقی ہمدردی یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو دوسروں کی جگہ رکھ کر سوچیں اور ان کے دکھ درد کو اپنا دکھ درد سمجھیں۔ مصائب کا دروازہ کھلوانا چاہتے ہو تو خواہشات نفس کا دروازہ کھول لو۔ خود کو دوسروں کا دست نگر نہ بنا، بلکہ خود دوسروں کا کفیل بن۔ جو عورت اپنے خاوند کی قدر کرتی ہے بالآخر سکھ پاتی ہے۔ شہوت اس کے دل سے اس طرح غائب ہو جیسے دنیا داروں کے دل شہوت سے بے حد مسرت اور راحت پاتے ہیں۔ دوسروں کے گریبان میں جھانکنے سے انسان ماں سوائے مشقت کچھ حاصل نہیں کرتا، جبکہ اپنے گریبان میں جھانکنے کی مشقت ہمیشہ بار آور ثابت ہوتی ہے۔ اس زندگی کے ساتھ آپ کا جو رویہ ہے وہی آپ کا دین ہے۔ اگر آپ نے اس کو اللہ کی رحمت سمجھا تو یہ آپ کے لیے دین ہے، اور اگر اس میں الجھنیں تلاش کی تو دین نہیں ملے گا۔ سچے انسان کا جھوٹ مصلحت پر مبنی ہو سکتا ہے، لیکن جھوٹے انسان کا سچ منافقت کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ ایک خوشی دوسرے کا غم ہو سکتی ہے۔ جو چھپ کر برائی کرتا ہے اسے چھپ کر نیکی بھی کرنا چاہیے، اور جو اعلانیہ طور پر برائی کرتا ہے اسے اعلانیہ طور پر نیکی بھی کرنی چاہیے۔ ان لوگوں کی پیروی کرو جن کی زندگی اور جن کی عاقبت آپ کو صحیح لگے۔ ان کی پیروی کرو جو آپ کی زندگی میں اصلاح پیدا کر سکیں۔ ایک چیز تمہارے پیچھے لگی ہوئی ہے جو بہت تیز ہے، اور وہ قبر ہے۔ قبر کے اندھیرے اور اس کی وحشت سے ہمیشہ بچتے رہو۔ خواہشات کے ٹکڑے کر دینے اور لذتوں کو توڑ دینے والی چیز یعنی موت سے پہلے پہلے نیک عمل کر لو۔ واعظ و نصیحت کی باتوں سے نفع حاصل کرو۔ ناشکری کب ہوتی ہے؟ جب اللہ کے کیے ہوئے احسان سے غلط فائدہ اٹھایا جائے۔ اپنے آپ کو دنیا سے دور کر دو تو جلد اللہ کے قریب ہو جاؤ گے۔ اس سے پہلے کہ سائل آواز لگا کے چلا اس کو کچھ دو، ورنہ ڈھونڈو گے تو بھی نہیں ملے گا۔ جڑی بوٹیوں میں ایک بوٹی رات کے وقت روشن ہوتی ہے، اس کا نام شب چراغ ہے۔ جو اللہ کا دوست ہوتا ہے وہ دنیا میں اکثر بیمار ہی رہتا ہے۔ اس کے مرض کی دوا بھی دوست یعنی اللہ تعالیٰ خود ہی ہوتا ہے۔ دولت بیوی میں پنہاں ہے، بیوی کی بائیں ہاتھ کو دباتے رہو، بے بہا دولت آتی رہے گی۔ محنت کے بعد نیند، طوفانی سمندر کے سفر کے بعد ساحل، جنگ کے شعلوں کے بعد امن کا پرچم، اور زندگی کے ہنگاموں کے بعد موت کا سکوت، یہ کس قدر مسرت انگیز ہے۔
اگر مرنا ہے تو یوں مرو کہ کوئی تمہاری موت پر افسوس کرے، سانپ اور بچھو نہ بنو کہ تمہارے مرنے پر لوگ سکھ کا سانس لیں۔ مہمان کے آگے تھوڑا کھانا رکھنا بے مروتی ہے اور حد سے زیادہ رکھنا تکبر۔ تمسخر اکثر قطع دوستی، دل شکنی اور دشمنی کا باعث ہوتا ہے، اس سے دل میں حسد جنم لے لیتا ہے۔ ہادی تمام حجت کے لیے آتے رہیں گے تاکہ قیامت کے روز لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ اے اللہ، آپ نے کب ہمیں راہ راست دکھائی تھی کہ ہم تیرے حکم کی تعمیل کرتے۔ اپنی نشست و برخاست ہمیشہ ان لوگوں میں رکھیے جنہیں دیکھ کر خدا یاد آ جائے۔ ہمیشہ چراغ سے چراغ جلتا ہے۔ جس آدمی کو باطن کی کوئی تنگی آ جائے اور کوئی بات سمجھ نہ آئے تو اسے چاہیے کہ دسترخوان کو وسیع کر دے تو دل کھل جائے گا۔ انکار اقرار کی ایک حالت ہے، اس کا ایک درجہ ہے۔ انکار کو اقرار تک پہنچانا صاحب فراست کا کام ہے۔ اسی طرح کفر کو اسلام تک لانا صاحب ایمان کی خواہش نہ چاہیے۔